ونسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابه المتقين المخلصين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أكرمكم عند الله يتقاكم صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين آواز تھوڑی سوچی کر دیں باریک کر دیں محترم معزز حاضرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ رب العزت کا عظیم احسان اور فضل ہے جس کی توفیق کے ہاتھ سے ہم سب جمعۃ المبارک کی ان برکتوں والی گھڑیوں میں اللہ کے گھر میں حاضر ہیں. ہماری گفتگو جاری تھی تقویٰ کے موضوع پہ. تقویٰ کیا ہے, اس کی فضیلت کیا ہے, اس کی اہمیت کیا ہے, اس موضوع پہ ہماری گفتگو ہو رہی تھی. اور اصل میں یہ حضور سیدنا سلطان الاولیاء حضرت امام عبد القادر الجیلانی الحسنی والحسینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی کتاب الفتح الربانی کا درس ہے. تو تقویٰ کیا ہے, حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں. کیا ہیں بولیے؟ صحابی رسول حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ روایت کرتے ہیں. ان سے پوچھا گیا تقویٰ کیا ہے, تقویٰ, تو آپ نے فرمایا تمام التقویٰ ان یتقی اللہ العبد حتی یتقیہ فی مثقال ذرہ. فرمایا تقویٰ یہ ہے کہ انسان رائی کے دانے کے برابر بھی گناہ کرتے ہوئے خدا سے ڈرے. بہت بڑا گناہ تو دور کی بات, رائی کے دانے کے برابر بھی اگر کوئی گناہ ہے, چاہے وہ تنہائی میں ہوتا ہے یا سب کے سامنے ہوتا ہے, تو رائی کے دانے کے برابر بھی اگر کوئی گناہ ہے تو وہ بھی کرنے سے خدا سے ڈر جائے, اللہ سے بولیے ڈر جائے, اس قدر خود کو جرأت مند نہ سمجھے, اللہ کے آگے اس قدر خود کو جرأت مند نہ سمجھے کہ وہ معمولی گناہوں کو کچھ سمجھے ہی نہ, معمولی گناہوں کو کچھ. حضور سیدنا مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم فرماتے ہیں کہ کتنے ہی گناہ ایسے ہیں کہ جو انسان معمولی سمجھ کے ان کو کر رہا ہوتا ہے, لیکن اللہ کی بارگاہ میں اس کی گرفت انہی گناہوں پر ہو جاتی ہے, اس کی پکڑ انہی چھوٹے چھوٹے گناہوں پہ ہو جاتی ہے. اور کتنی ہی نیکیاں ہیں کہ انسان معمولی سمجھ کے ان کو نہیں کرتا, معمولی سمجھ کے ان کو نہیں کرتا, لیکن ان نیکیوں کے اندر خدا کی رضا پوشیدہ ہوتی ہے. جیسے صحیح بخاری شریف میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنی اسرائیل کی ایک عورت, ایک فاحشہ بدکارہ عورت, بدکارہ عورت ایک دفعہ گزر رہی تھی تو اس کو پیاس لگی, وہ کنویں کے قریب آئی, اس نے پانی پیا تو کنویں کے قریب ہی اس نے دیکھا ایک کتا بھی زبان باہر نکال کے وہ ہلکار آئے, اس نے زبان باہر نکالی ہوئی ہے, لیکن ہر پانی پینے والا آتا ہے پانی پی کے چلا جاتا ہے, کتے کو کوئی پانی نہیں پلا رہا. اب کتا خود کنویں سے پانی پی نہیں سکتا کہ گر سکتا ہے مر جائے گا. تو اس فاحشہ عورت نے اپنا ایری والا جوتا اتار کر رسی کے ساتھ باندھا اور اس سے پانی نکال کے اس کو دو تین جوتے بھر کے پانی پلا دیا کتے کو. تو اللہ رب العزت کو اس کا یہی عمل پسند آیا اور اس عمل کی وجہ سے اللہ نے بخشش فرما دی اور اس کے ساتھ خدا راضی ہو گیا.
تو کتنے ہی چھوٹے چھوٹے گناہ ایسے ہیں جن کو ہم چھوٹا سمجھ کے کرتے جا رہے ہوتے ہیں، لیکن یہ نہیں جانتے کہ خدا انہی وجہ سے ہو سکتا ہے گرفت کر لے، پکڑ کر لے۔ اور کتنی ہی چھوٹی چھوٹی نیکیاں ہیں جو ہم اس وجہ سے ضائع کر دیتے ہیں کہ یہ تو بہت معمولی سی ہے، یہ تو بہت معمولی سی ہے۔ جیسے میں نے پیچھے بھی آپ کو ایک واقعہ سنایا، حضور سیدنا داتا گنج بخش سید علی حجویری کی کتاب کشف المحجوب سے، کوئی ایک اللہ کا ولی اللہ کی دوستی سے پہلے، ولایت حاصل کرنے سے پہلے، وہ ایک عورت پہ عاشق ہو گئے تو ایک مجوسی کے پاس چلے گئے، بڑے داؤ پیچ چلائے، لیکن وہ عورت، اس نے ان کے ساتھ نکاح کے لیے رضامندی ظاہر نہیں کی۔ تو ہر طرح سے کوشش کی، جب کسی طرف سے بات نہ بنی تو ذہن میں شیطان نے ڈالا کہ جادو کروانا چاہیے، جادو کے ذریعے کام ہو سکتا ہے۔ ایک مجوسی کے پاس چلے گئے، آگ کو پوجنے والا، اس نے کہا کہ اگر مجھ سے جادو کروانا ہے تو 100% حل ہو جائے گا، لیکن کرنا یہ پڑے گا کہ تمہیں ہر نیکی چھوڑنی پڑے گی، ہر نیکی، نماز بھی چھوڑنا پڑے گی۔ وہ کہنے لگے نہیں، نماز تو مجھے بڑی محبوب ہے، میں نماز نہیں چھوڑ سکتا۔ نے کہا ٹھیک ہے، جب نماز نہیں چھوڑ سکتے، جب تم نیک کام کرتے رہو گے تو شیطانی وار عمل ہی نہیں کرے گا، وہ اثر ہی نہیں کرے گا، تمہیں ہر نیک کام چھوڑنا پڑے گا۔ گھر چلے گئے، کہنے لگے نہیں، میں یہ نہیں کر سکتا۔ بالآخر وہ جو جذبات تھے شیطانی، وہ غالب آئے ایمان پر۔ پھر آگے کہنے لگے میں ہر نیکی چھوڑنے کے لیے تیار ہوں۔ کہا ہر نیکی چھوڑنی پڑے گی؟ کہا ٹھیک ہے۔ 40 دن گزر گئے، مقصد میں کامیاب نہ ہوئے۔ تو 40 دن کے بعد مجوسی کے پاس آئے، کہنے لگے تم نے جو کہا تھا وہ مقصد پورا نہ ہوا، میں تو اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکا، تم نے جو کہا تھا اس کے مطابق میں نے 40 دن ہر نیکی چھوڑ دی، 40 دن ہر نیکی چھوڑ دی، لیکن پھر بھی میں اپنے مقصد میں کامیاب ہوا، بولیے نہیں ہوں۔ اس مجوسی نے کہا ایسا کبھی نہیں ہو سکتا کہ میرا جادو خطا کھا جائے، میرا جادو کبھی ایسا نہ ہوا نہ ہو سکتا ہے، ضرور تم نے کوئی نیکی کی ہوگی۔ کہنے لگے میں نے تو کوئی نیکی نہیں کی، میں نے تو نمازیں چھوڑی رکھی ہیں، قرآن نہیں پڑھا، ہر برا کام کرتا رہا تمہارے کہنے کے اوپر، اللہ کی نافرمانی کرتا رہا تمہارے کہنے کے اوپر۔ اس نے کہا نہیں، نیکی کوئی نہ کوئی ضرور کی ہے، سوچو، دماغ پہ زور ڈالو۔ جب گہرا سوچا، غور و فکر کیا، تو یاد آیا کہ اور تو کوئی بڑی نیکی نہیں کی۔ ایک دن رستے سے گزر رہا تھا تو پتھر رستے میں پڑا تھا، تو دل میں خیال آ گیا کوئی گر نہ جائے ٹھوکر لگ کے، تو میں نے رستے سے ہٹا دیا، شاید یہی پھر نیکی ہوگی۔ جب شیخ سلیم رحمہ اللہ نے یہ بات کی تو مجوسی اٹھا اور چیخ مار کے غش کھا کے گر پڑا، غش کھا کے گر پڑا۔ جب اس کو ہوش آئی تو وہ کہنے لگے تمہیں کیا بنا؟ کہا ظالم، تجھے خدا کی پہچان ہوئی ہو نہ ہوئی ہو، مجھے خدا کی پہچان ہو رہی ہے۔ کہا وہ کیسے؟ کہا تم نے ابھی بھی اپنے رب کو نہیں جانا کہ تم نے اس کی ہر نافرمانی کی، ہر نافرمانی کی، اور کوئی نافرمانی کرنے میں کمی نہیں کی، ہر اس کی نافرمانی کر دی، جرم کیا اور اس کی نافرمانی کر کے خود پہ ظلم کرتے رہے، لیکن اس کے باوجود اتنی معمولی سی نیکی کی تم جیسے گناہگار نے، تمہارے رب نے وہ بھی ضائع نہیں کی۔ تو سوچو جو اتنی معمولی نیکیوں کو ضائع نہیں کرتا، تو جو بندہ اس کا ہو جائے اسے کیسے ضائع ہونے دیتا ہے؟ نے کہا تمہیں اگر خدا کی پہچان ہوئی نہ ہوئی، مجھے اللہ کی پہچان ہو گئی، اور کلمہ پڑھ کے وہ مجوسی مسلمان ہو گیا۔ تو یہ وہ بات ہے جو حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی کہ تقویٰ یہ ہے کہ اللہ کا بندہ رائی کے دانے کے برابر بھی گناہ کرنے سے ڈرے، رائی کے دانے کے برابر بھی گناہ کرنے سے ڈرے، اور اللہ سے ہمیشہ خوف زدہ رہے کہ میرا رب مجھ سے کہیں ناراض نہ ہو جائے، میرا رب مجھ سے کہیں، بول گیا نا، ناراض نہ ہو جائے۔ تو فرماتے ہیں حتی یترک بعد ما یرا انہ حلال خشیت ان یکون حراما۔ حضرت ابو درداء صحابی رسول فرماتے تقویٰ یہ ہے کہ وہ حلال کے بھی کئی حصے اس لیے چھوڑ دے کہ اسے ڈر ہو کہ کہیں اس وجہ سے حرام کی طرف نہ چلا جاؤں، اس حلال کی وجہ سے کہیں حرام کی طرف
نہ چلا جاؤں. جیسے میں نے پچھلی دفعہ بھی شاید مثال دی کہ بہت سارے کام ایسے ہوتے ہیں وہ ابتدا میں گناہ نہیں ہوتے لیکن ان کا نتیجہ گناہ بن جاتا ہے. مثلا کوئی برا شخص ہے, اس کے پاس آپ شروع شروع میں بیٹھ رہے ہیں, تو شروع شروع میں آپ بیٹھ رہے ہیں کوئی برائی کی بات نہیں کر رہے, تو شروع میں بیٹھنا گناہ نہیں ہے, شروع میں بیٹھنا گناہ, لیکن اس کی دوستی اس کی صحبت آپ کو نتیجتاً گناہ تک لے جا سکتی. بات سمجھا رہی یا نہیں آ رہی؟ تو یہ وہ بات ہے جو حضرت ابو درداء نے فرمائی. تقویٰ یہ ہے کہ انسان اس ڈر سے کہیں حلال چھوڑ دے کہ کہیں اس وجہ سے میں حرام میں نہ پڑ جاؤں. اور یہی وہ بات ہے جس کو علامہ ابن القیم نے مدارج السالکین میں بھی لکھا, اور یہ جو بات حضرت ابو درداء کی بیان کی اس کو حضرت امام ابن المبارک نے بیان کیا اور ابن عساکر نے بیان کیا. ابن قیم بیان کرتے ہیں کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا تقویٰ کا عالم یہ تھا, وہ فرماتے تھے کنا ندع سبعین باب من الحلال مخافتا ان نقع فی باب من الحرام. صحابہ کرام فرماتے ہیں ہم حلال کے 70 حصے اس لیے چھوڑ دیتے ہیں کہ کہیں ان وجہ سے ہم حرام میں نہ پڑ جائیں. حلال کے کتنے حصے؟ 70 حصے چھوڑ دیتے ہیں کہ کہیں ان وجہ سے حرام میں نہ پڑ جائیں. اب آپ غور کریں, ہم تو حرام میں بھی تمیز نہیں کر پاتے, ہم حرام جانتے ہوئے اس سے بچ نہیں پاتے. تو حاضر محترم صحابہ کرام, اب یہ تقویٰ اسی کو نصیب ہوتا ہے, اسی کو نصیب ہوتا ہے جن کے بارے قرآن نے کہا الذین یظنون انہم ملاقو ربہم وانہم الیہ راجعون, جنہیں کامل یقین ہو چکا ہے کہ انہیں ہر صورت اللہ سے مل جانا ہے, انہیں ہر صورت خدا کے سامنے پیش ہونا ہے اور انہیں ہر صورت اللہ ہی کی طرف لوٹ کے جانا ہے. یہ تقویٰ اسے نصیب ہو سکتا ہے. اور جو دنیا کو ہمیشہ کی زندگی سمجھ بیٹھا اور اپنی امیدوں کو بہت لمبی کر بیٹھا, وہ شخص بلا حلال کے 70 حصے کیسے چھوڑ سکتا ہے؟ وہ حرام نہیں چھوڑ پاتا تو حلال تو دور کی بات. میری بات سمجھائی یا نہیں آئی؟ تو حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا تقویٰ یہ ہے, تقویٰ بولیے یہ ہے. اسی طرح حضرت امام ابو بکر محمد الروز باری رحمہ اللہ فرماتے ہیں, اس کو امام کشیری نے روایت کیا رسالہ میں, وہ فرماتے ہیں تقویٰ مجانبت ما یبعدک عن اللہ تعالی. ان سے پوچھا گیا تقویٰ کیا ہے, کیا پوچھا گیا بولیے؟ تو انہوں نے فرمایا تقویٰ یہ ہے کہ تو ہر اس شے سے بچا رہے جو تجھے اللہ سے دور کر سکتی ہے, جو تجھے اللہ سے, اور یہ بہت بڑی بات ہے. اصل میں یہ دل کا دروازہ کھلا نہیں ہوتا, اس لیے ہمارے لیے یہ باتیں شاید اتنی اہمیت کی حامل نہیں, لیکن اگر طلب کا دروازہ دل کا کھولیں اور پھر پورے دماغ اور توجہ سے سنیں اور ہر ہر لفظ کی گہرائی میں اتریں تو کئی دروازے ہمارے اوپر کھلتے ہیں کہ کیا بات کی جا رہی. فرمایا تقویٰ یہ ہے کہ تو ہر اس شے سے بچتا رہے جو تجھے اللہ سے دور کر سکتی ہے, اللہ سے. اب یاد رکھ لیں, حضرت ذوالنون مصری رحمہ اللہ, آپ سے پوچھا گیا خدا کی دوستی اور ولایت کی علامتیں کیا, اللہ کی دوستی اور ولایت کی علامتیں؟ آپ نے فرمایا اللہ کی دوستی کی 4 علامتیں. کتنی علامتیں ہیں؟ اس کو بھی امام کشیری نے لکھا, 4 علامتیں. کون کون سی؟ فرمایا حب الجلیل و بغض القلیل, اتباع التنزیل و خوف التحویل. فرمایا 4 علامتیں. پہلی یہ کہ جو اللہ کا دوست ہوتا ہے وہ ہر شے سے بڑھ کر اللہ سے محبت کرتا ہے, اللہ سے. اور صحیح بخاری میں آتا ہے کہ اس کی محبت کا معیار ہی خدا کی محبت بن جاتا ہے, اپنی ذات کے لیے کسی سے محبت کرتا نہیں, جس سے بھی محبت کرے جس سے بھی تعلق رکھتا ہے اللہ ہی کی خاطر رکھتا ہے. فرمایا پہلی اللہ کی دوستی کی علامت حب الجلیل, کہ ہر شے سے بڑھ کر اللہ سے محبت کرتا ہے, اللہ سے. دوسرا فرمایا وہ بغض القلیل, دنیا سے نفرت کرتا ہے. دنیا سے, دنیا کیا ہے؟ یہ اکثر لفظ آپ مجھ سے بھی سنتے ہیں, صوفیاء اولیاء اللہ کی کتابوں میں بھی پڑھتے ہیں دنیا. اب یاد رکھ لیں دنیا کی تعریف آج سن لیں, دنیا ہر وہ شے, ہر وہ کام, ہر وہ رشتہ جو اللہ سے دور کر سکتا ہے, جو اللہ سے دور کر دے ہر وہ رشتہ دنیا, جو اللہ سے دور کر دے ہر شے وہ دنیا, جو اللہ سے دور کرے ہر وہ چیز دنیا, اور جو اللہ سے دور نہ کرے وہ دنیا
نہیں ہے. میری بات سمجھ آ رہی ہے نہیں آ رہی؟ اگر اولاد اللہ سے دور کرتی ہے تو دنیا ہے، اور اگر اولاد اللہ کے قریب کرتی ہے تو دنیا نہیں. اگر ماں باپ سے تعلق، ماں باپ سے رشتہ خدا سے دور کرتا ہے تو وہ دنیا ہے، اور اگر خدا کے قریب کرتا ہے تو وہ دنیا. ایسے بھی ماں باپ ہیں، پڑھے لکھے ماں باپ، جو اپنی اولاد کو خود دین سے دور کرتے ہیں، جو اپنی اولاد کے دل میں خود مذہب کی، دین کی نفرت پیدا کرتے ہیں، ایسے ماں باپ بھی آپ کو ملیں گے. میری بات سمجھا رہی ہے نہیں آ رہی؟ تو اگر دور کر دیں تو کیا ہے؟ دنیا. اور اگر دور نہ کریں تو پھر دنیا. اسی طرح مال ہے، دولت. اگر دولت خدا سے دور کرے تو بولیے نا، دنیا. اور اگر دولت اللہ کے قریب کر دے تو دنیا. کتنے لوگوں نے دولت سے جنت خرید لی؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کئی دفعہ دولت سے جنت خرید لی. مدینہ میں کنواں تھا یہودی کے پاس، کس کے پاس تھا؟ یہودی کے پاس. اور وہ 6 دن یہودیوں کو پانی دیتا، 1 دن مسلمانوں کو دیتا، اور جس دن مسلمانوں کی باری ہوتی اس دن بھی یہودی آ جاتے، بیچ میں ٹپک پڑتے اور مسلمانوں کو پیچھے پیچھے کرتے کہ تمہارا نہیں ہمارا کنواں ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو یہ کنواں خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کر دے گا میں اسے جنت کی بشارت دیتا ہوں. حضرت عثمان غنی آگے بڑھے، یا رسول اللہ میں خریدتا ہوں، میں خریدتا ہوں. فرمایا اس سے مول لگواؤ، ریٹ مول لگواؤ. کتنا؟ اس نے کہا آپ کتنا دیں گے؟ فرمایا جتنا کہتے ہو اتنا دوں گا. اس نے بہت زیادہ قیمت مانگی، آپ نے وہ قیمت دے دی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عثمان نے کنویں کے بدلے جنت خرید لی ہے. اب عثمان جو بھی کرے تو اس کے لیے جنت ہے، عثمان جو بھی کرے تو اس کے لیے جنت ہے. تو غزوہ تبوک کے موقع پہ بھی جنت خرید لی، مال سے خریدی. کیا؟ مال سے خریدی. تو کئی صحابہ کرام مال سے جنت خرید لی. میری بات سمجھ آ رہی ہے نہیں یار؟ تو مال اللہ سے دور کرے تو دنیا، اولاد اللہ سے دور کرے تو، ماں باپ کا رشتہ خدا سے دور کرے تو دنیا، کوئی دوستی یاری خدا سے دور کرے تو دنیا ہے. اور جس کا تعلق خدا کے قریب کر دے، جس کا رشتہ خدا کے قریب کر دے، اسے دنیا کا رشتہ نہیں کہتے بلکہ اسے اللہ والا رشتہ کہتے ہیں. یہی فرق ہے ایک دنیا داری کے تعلق میں اور ایک خدا کے بندے کے تعلق میں. اللہ کا ولی خدا سے دوری مٹا کر خدا کے قریب کرتا ہے، خدا سے دوری مٹا کر خدا کے. تو یہ جو پوچھتے ہیں اللہ کے ولی کے پاس کیا لینے جاتے ہو، بھائی سب سے بڑی یہ چیز کہ جو خدا اور میرے درمیان دوری ہے اس دوری کو مٹانے کے لیے جاتے ہیں. کہ ان کی نگاہ فیض انسان کے دل کو پاک کر دیتی ہے، انسان کے دل میں جو دنیا کی محبت ہوتی ہے اس کو ختم کرتی ہے اور دل میں تقویٰ پیدا کرتی ہے. دل میں بولیے. تو حضرت ذوالنون مصری نے فرمایا 4 علامتیں اللہ کی دوستی کی. پہلی حب الجلیل، اللہ سے محبت. وہ بغض القلیل، دنیا کی نفرت. دنیا کی، اب جب میں دنیا کا لفظ استعمال کر رہا ہوں، اب آپ نے سن لیا نا کہ دنیا کہتے کس کو، سمجھ لیا نا. تیسرا فرمایا اتباع التنزیل، اتباع التنزیل، جو کچھ اللہ نے نازل کیا ہے قرآن و سنت کی صورت میں اس کی مکمل پیروی کرنا، اس کی مکمل. اور چوتھا فرمایا، بڑی خاص بات ہے سنیے گا، فرمایا وخوف التحویل، اللہ کا ولی ہمیشہ ڈرتا رہے گا. ہمیشہ کس بات سے؟ کس بات سے؟ فرمایا خوف التحویل، اس بات سے ڈرتا رہے گا کہ یہ جو خدا نے اپنی محبت عطا کی ہے اور اپنے غیر کا بغض اور نفرت عطا کی ہے اور قرآن و سنت کی پیروی کی توفیق دے دی ہے، خوف التحویل، کہیں یہ حال بدل نہ جائے. آئے آئے آئے. کہیں یہ حال بدل نہ جائے. وہ جو آج اس نے اپنی محبت کی توفیق دی ہے، کہیں ایسا دن نہ آئے کہ محبت چھین لے، محبت واپس لے لے، مال کی محبت پیدا کر دے، دنیا کی محبت پیدا کر دے، اہل دنیا کی محبت پیدا کر دے. وہ ہر وقت ڈرتا رہتا ہے کہ کہیں یہ جو اس نے کرم نوازی کی ہے یہ کرم نوازی چھین نہ لے، یہ جو فضل اس نے کیا ہے یہ فضل کہیں جاتا نہ رہے، یہ جو اس نے رحمت کی ہے یہ رحمت کی چادر کہیں ہٹا نہ لے، اور یہ جو اس نے سایہ کیا ہے رحمت کا کہیں سایہ دور نہ کر دے. اللہ کے ولی کی علامت یہ ہے کہ وہ ہمیشہ ڈرتا رہے گا. اس بات سے بولیے کہ کہیں یہ حال بدل نہ جائے، کہیں یہ حال بدل نہ، میری زندگی ہے تم سے، کہیں تم بدل نہ جانا. وہ اس حال کو کہتا رہتا ہے کہ میری زندگی ہے
تم سے کہ یہ جو حال نصیب ہوا ہے کہ خدا کے قریب ہوں, اللہ سے مناجات کی توفیق ملتی ہے, خدا کی بارگاہ میں کھڑے ہونے کی توفیق ملتی ہے, اس کی بارگاہ میں سجدہ ریزی کی توفیق ملتی ہے, اس کی بارگاہ میں اپنی پیشانی جھکانے کی توفیق ملتی ہے, اس کی بارگاہ میں اپنے آنسو نیاز مندانہ پیش کرنے کی توفیق ملتی ہے, کہ یہ حال بدل نہ جائے. اس بات سے ہمیشہ خدا کا بندہ ڈرتا رہتا ہے, اس بات سے بولیے ہمیشہ ڈرتا رہتا ہے. اس کے لیے سب سے بڑی چیز ہی خدا کی رضا, کہیں مالک ناراض نہ ہو جائے. یہ مقام ہے, حضرت امام ابو القاسم القشیری نے فرمایا کہ بندہ جو خدا کی طرف رجوع کرتا ہے اس کے تین درجے ہیں. کتنے درجے بولیے؟ پہلا درجہ یہ ہے کہ بندہ دوزخ کے ڈر سے, اللہ کے عذاب کے ڈر سے خدا کی طرف رجوع کر لے. اللہ کی پکڑ, سزا اور عذاب کے ڈر سے بولیے اللہ کی طرف, اور یہ بھی بہت بڑا مقام ہے. دوسرا مقام جو اس سے بھی بڑا ہے وہ یہ ہے کہ انسان جنت کے لالچ میں کہ خدا اس جنت میں مجھے داخلہ عطا فرمائے گا کہ جس میں اس کے انبیاء ہیں اور جس میں وہ اپنا دیدار کرائے گا, تو اس جنت کے لیے انسان عبادت کرے, توبہ کرے, گناہوں سے بچا رہے, خدا کی طرف رجوع کرے, یہ اس سے بلند درجہ ہے. یہ پہلے والے سے بولیے. اور تیسرا جو سب سے بلند درجہ ہے وہ یہ ہے کہ بندہ اس لیے گناہ سے بچے کہ میرا رب کہیں مجھ سے ناراض نہ ہو جائے. صرف خدا کی حیا کی وجہ سے گناہ سے بچنا, اللہ کی حیا کی وجہ سے بولیے گناہوں سے بچنا, نہ دوزخ کے ڈر سے نہ جنت کے لالچ سے, بلکہ صرف صرف اللہ کی حیا, اللہ کی بولیے حیائے خدا بندی کی وجہ سے گناہوں سے بچنا, یہ سب سے بلند درجہ. حضرت رابعہ بصریہ رضی اللہ عنہ قرآن پڑھ رہی تھی, بیمار ہو گئی. کیا ہو گئی بولیے؟ بڑی شدید بیمار ہوئی. لوگوں نے چہم گوئیاں کی کہ شاید وفات پا جائیں گی. نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ حیدری یا علی, نعرہ غوثیہ یا غوثیہ. تو حضرت رابعہ بصریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار پڑ گئی بڑی شدید. لوگوں نے باتیں کی کہ شاید انتقال کر جائیں گے, اس قدر شدید طبیعت بگڑ گئی. بڑے لوگ عیادت کے لیے, بیمار پرسی کے لیے آئے اور پوچھتے کیا وجہ ہے, کیوں بیمار ہوئی, تو ہر ایک کو اس کی عقل کے مطابق جواب دے دیتی. ایک دن حضرت حسن بصری ملنے کے لیے آئے, کہا رابعہ بتاؤ یہ بخار کیسا ہے, یہ کوئی بیماری نہیں لگتا, یہ کوئی بیماری, یہ حالت کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا اگر آپ میرے غیر نہ ہوتے, حال کے غیر نہ ہوتے تو پھر, یعنی غیر ہوتے تو کبھی نہ بتاتی, اور چونکہ آپ غیر نہیں تھی اس لیے بتانے لگی. تو کہنے لگی ایک دن میں قرآن پڑھ رہی تھی, سورۃ الرحمن پڑھ رہی تھی, تو سورۃ الرحمن میں اللہ رب العزت نے جنت کا ذکر کیا ہے, جنت کی نعمتوں کا ذکر کیا ہے, وہاں کے باغات اور پھلوں کا ذکر کیا ہے, طرح طرح کی نعمتوں کا ذکر کیا ہے. تو ان نعمتوں کو پڑھتے پڑھتے میرا دل اس کی طرف جھک گیا اور میں گم سم ہو گئی جنت کی نعمتوں میں, اور میرے دل میں خواہشیں آنے لگیں کہ مجھے بھی یہ جنت کے محلات ملیں, یہ پھل و گلزار ملیں, اور یہاں کے باغات ملیں, یہ سب نعمتیں جنت کی مجھے بھی ملیں. تو فرماتی جیسے ہی میں جنت کی نعمتوں میں گم ہوئی اور جنت کی خواہش میں گم ہوئی تو مجھے غیب سے آواز آئی, رابعہ بصریہ محبت کے دعوے ہم سے کرتی ہو اور خواہشیں جنت کی رکھتی ہو. اللہ فرماتی وہ جو محبوب کی طرف سے جھڑک آئی, اس جھڑک کی وجہ سے میں بے ہوش ہو گئی, حالت غیر ہو گئی, اور ابھی تک میں اس سے معافی مانگ رہی ہوں اور یہ حالت طاری ہے, اور پتہ نہیں ہے کہ اس محبوب نے معاف بھی کیا ہے یا نہیں معاف کیا. یہ حالت اہل اللہ کی ہے, یہ بہت بلند درجہ ہے کہ جہاں انسان دوزخ کے ڈر سے بھی گناہ نہ چھوڑے, جنت کے لالچ میں بھی گناہ, بلکہ اس لیے گناہ نہ کرے کہ وہ خدا سے محبت کا دعویٰ رکھتا ہے اور خدا کی حیا کی وجہ سے گناہ چھوڑ دے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. ایک دن حضرت رابعہ بصریہ رضی اللہ عنہ ایک ہاتھ میں آگ پکڑی اور ایک ہاتھ میں پانی لے کے جا رہی ہیں. کسی نے پوچھا رابعہ بصریہ بی بی جان یہ آپ کیا کر رہی ہیں, ایک ہاتھ میں آپ نے پانی لیا ہوا ہے اور ایک ہاتھ میں آگ لی ہوئی, کیا کرنا چاہتی ہیں؟ تو فرمایا یہ جو آگ ہے یہ میں نے اس لیے رکھی ہے کہ اس سے جنت کو جلا دوں, تاکہ وہ لوگ جو جنت کی خاطر اللہ کی عبادت کرتے ہیں جنت نہ رہے, تاکہ وہ عبادت کرنا چھوڑ دیں.
تو فرمایا اس آگ سے چاہتی ہوں کہ جنت کو جلا دوں تاکہ کوئی بندہ جنت کے لیے عبادت نہ کرے، اور اس پانی سے چاہتی ہوں کہ دوزخ کو بجھا دوں تاکہ کوئی شخص دوزخ کے ڈر سے خدا کی عبادت نہ کرے۔ صرف اور صرف اگر کوئی عبادت کرے تو اللہ کی خاطر کرے، خدا کو راضی کرنے کے لیے عبادت کرے، خدا کی رضا کے سوا کوئی مقصود نہ ہو۔ اور اس لیے حضرت ذوالنون مصری فرمایا کرتے تھے، یا اللہ مجھے اپنے دیدار سے محروم نہ کرنا، چاہے دوزخ میں کھڑا کر دینا لیکن اپنے دیدار سے محروم نہ کرنا۔ ان کے لیے سب سے بڑی چیز اللہ کی رضا ہوتی ہے، خدا کی خوشنودی اور خدا کا راضی ہو جانا۔ تو یہ وہ بات جس کو امام کشیری نے بیان کی کہ اللہ کے ولی ڈرتا رہتا ہے کہیں یہ حال بدل نہ جائے، جو آج خدا راضی ہے کہیں ایسا وقت نہ آئے کہ ناراض ہو جائے۔ تو حضرت امام ابوبکر محمد الروزباری نے فرمایا، تقویٰ یہ ہے کہ انسان ہر اس چیز سے بچے جو خدا سے دور کر سکتی ہے، خدا سے بولیے دور کر سکتی ہے، ہر اس چیز سے بچ جائے جو اسے اللہ سے بولیے دور کر سکتی، اور یہی وہ بات ہے جس کو حضرت مولا علی شیر خدا نے فرمایا، حضرت مولا علی شیر خدا نے فرمایا۔ اب چونکہ جب ہر اس شے سے بچے گا جو اللہ سے دور کرتی ہے، اللہ سے دور کرتی ہے، اب اس کا حال کیا ہوگا کہ دنیا میں بھی خدا کی قربت مل جائے گی، دنیا میں بھی خدا کی اور آخرت میں بھی اللہ کی قربت نصیب ہو جائے گی۔ تو حضرت سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم فرماتے ہیں، فرمایا سادت الناس فی الدنیا الاسخیاء وسادت الناس فی الآخرۃ الاتقیاء۔ فرماتے ہیں دنیا میں اللہ سرداری اس کو دیتا ہے جو سخی ہو، جو کون ہو، چاہے وہ علم کی سخاوت کرتا ہو یعنی علم لوگوں تک پہنچاتا ہو تو اللہ اس کو سردار بنا دیتا ہے، چاہے وہ مال کی سخاوت کرتا ہو تو اللہ اس کو سردار بنا دیتا ہے، وہ کسی بھی وہ اخلاق کی سخاوت ہو اللہ اس کو سردار بنا دیتا ہے۔ تو فرمایا دنیا میں سرداری سخاوت سے ملتی ہے، جو سخی ہو جائے وہ سردار ہو جاتا ہے، اور فرمایا آخرت میں اللہ اس کو سرداری دے گا جو متقی ہو جائے گا۔ کیا ہو جائے گا؟ کیوں؟ کیونکہ تقوی انسان اور بندے کے درمیان سے دوری کو ختم کرتا ہے، دوری کو بولیے، تو جب قربت رہتی ہے تو وہ قربت انسان کے لیے سیادت اور سرداری کا باعث بن جاتی۔ اور اسی وجہ سے دوسرے مقام پر امام ہندی نے کنز المال میں لکھا کہ حضرت مولا علی شیر خدا نے فرمایا التقوی غایت لا یحلک من اتبعها۔ حضرت مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم فرمایا تقوی ایسی عظیم چیز ہے کہ جو اس کی پیروی کر لے تو یہ تقوی کبھی اسے ہلاک نہیں ہونے دیتا، کبھی اسے ہلاک، تو تقوی عظیم چیز ہے کہ جو اس کی پیروی کرے وہ اس کو کبھی ہلاک ہونے، اونچا بولیے نا، نہیں دیتا۔ فرمایا ولا یندم من عامل بها، اور جو تقوی پر عمل کرتا ہے کبھی شرمشار نہیں ہوتا، کبھی اسے شرمندگی اٹھانا نہیں پڑتی، وہ ہمیشہ ایک اعتماد کے ساتھ زندگی گزارتا، اعتماد کے ساتھ۔ یہ جو نفس کا مطمئن ہو جانا ہے، نفس کا بولیے، یہ توفیق ہر بندے کو نہیں ملتی۔ مثلا کسی بندے کا رزق حرام ہے، رشوت کے اوپر اس کی زندگی چل رہی ہے، رزق حرام ہے، وہ کبھی اندر سے مطمئن نہیں ہو سکتا۔ ایک چور ہے نا، چور کے لیے سب سے بڑی سزا یہ ہے کہ جب بھی وہ پولیس والے کو آتا دیکھے گا اس کے دل میں خیال آئے گا کہیں مجھے پکڑنے نہ آ رہے ہو، ایسا ہی ہوتا ہے نا، اسے اطمینان قلب نصیب نہیں ہوتا، وہ کبھی مطمئن نہیں ہوتا، ہمیشہ اندر سے پریشان رہتا ہے، مضطرب رہتا ہے۔ تو حضرت مولا علی شیر خدا نے فرمایا جو تقوی پر عمل کر لے سکون پا جاتا ہے، اور جو تقوی پر عمل کر لے اللہ اسے ہمیشہ ندامت اور شرمندگی سے محفوظ رکھتا ہے۔ اور فرمایا لأن بالتقوی فاز الفائزون وبالمعصية خسر الخاسرون۔ حضرت مولا علی فرماتے ہیں اس لیے چونکہ جس نے بھی کامیابی پائی ہے تقوی کی وجہ سے پائی ہے، اور جس نے بھی نقصان اٹھایا ہے تقوی کو چھوڑنے کی وجہ سے نقصان اٹھایا۔ تو یہ حاضرین محترم تقوی ہے جو ہر فضیلت کا معیار ہے، ہر فضیلت کا بولیے معیار ہے تقوی۔ اور اسی طرح حضرت امام جریری فرماتے ہیں من لم يحكم بينه وبين الله التقوی والمراقبہ۔ حضرت امام جریری فرماتے ہیں کہ جو شخص بھی اپنے اور اللہ کے درمیان تقوی والا تعلق پیدا نہیں کرتا، تقوی والا تعلق پیدا نہیں کرتا، اس شخص کو کبھی خدا کی بارگاہ کا مشاہدہ نصیب نہیں ہو سکتا، کہ اس پہ اللہ کبھی اپنے پردے اٹھاتا
اپنی پہچان کے پردے اٹھاتا. اب جب خدا کی پہچان نصیب نہیں نہ ہوتی تو یاد رکھ لیں انسان انسان اور جانوروں میں فرق نہیں ہوتا. اگر کسی شخص کے پاس خدا کی پہچان نہیں, اللہ کی پہچان بھی دیکھ کے, کھاتے پیتے جانور بھی ہیں, کھاتے پیتے ہیں یا نہیں بولیے, بچے بھی پیدا کرتے ہیں, زندگی بھی گزارتے ہیں, اسی دنیا میں رہتے ہیں, یہ سارے کام اگر انسان سمجھے کہ یہ میرا اشرف المخلوقات ہونا ہے, میرا عظیم ہونے کا یہ سبب ہے, تو یہ اس کے عظیم ہونے کا سبب بولیے نہیں. کیا سبب ہے؟ حضرت عبداللہ ابن عباس سے پوچھا گیا, آپ نے فرمایا, اللہ پاک نے فرمایا قرآن پاک میں, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اي ليعرفون, فرمایا یہ جو قرآن نے کہا ہے کہ میں نے انسانوں اور جنوں کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت کریں, تو عبداللہ ابن عباس فرماتے اس عبادت سے مراد کیا ہے؟ فرماتے اي ليعرفون, اس لیے پیدا کیا کہ وہ خدا کو پہچان سکیں, اللہ کو بولیے پہچان سکیں. خدا کی پہچان اور معرفت یہ عبادت کا مقصد ہے, اور عبادت انسان کی تخلیق کا مقصد ہے, انسان کی بولیے تخلیق کا مقصد. تو یہ امام جریری فرماتے ہیں کہ جو اپنے اور اللہ کے درمیان تقویٰ والا تعلق پیدا نہیں کرتا, اللہ اس پہ کبھی پردے نہیں اٹھاتا, اپنی ذات کی پہچان کے کبھی پردے اٹھاتا تو اس کی زندگی جانوروں کی مانند ہوتی, کہ کھاتا بھی ہے, پیتا بھی ہے, شادی بھی ہے, بیوی بھی ہیں, بچے بھی ہیں, یہ سارے کام ہوتے ہیں, لیکن وہ جو زندگی کا مقصد ہے کہ اللہ کی پہچان اور معرفت نصیب ہو جائے, وہ اس کو کبھی نصیب نہیں ہوتی جو تقویٰ سے محروم ہے. جو بولیے, حضور سیدنا غوث العظم عبد القادر الجیلانی آپ فرماتے تقویٰ کیا ہے؟ فرمایا, من تمکن من قلبه حب الدنیا زال ورعه, فرماتے تقویٰ دنیا کی محبت کی ضد ہے, دنیا کی محبت کی, بولیے اونچا بولیے ذرا, دنیا کی محبت کی ضد ہے تقویٰ, دنیا کی محبت کی ضد ہے. اب دنیا کیا ہے؟ میں نے پہلے سمجھا دیا, وہ چیز جو اللہ سے دور کرے وہ دنیا ہے, وہ رشتہ جو اللہ سے دور کرے وہ کیا ہے؟ دنیا. جو اللہ سے دور نہ کرے وہ دنیا نہیں, وہ بیوی بچے بھی دنیا نہیں اگر خدا سے دور نہ کرے. خدا سے دور, صحیح بخاری شریف میں تین نوجوان آئے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ کے پاس, کہنے لگے ہمیں بتائیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس قدر عبادت کرتے ہیں. تو آپ نے بیان کیا, حضور اس طرح عبادت کرتے ہیں, اتنے وقت میں سوتے ہیں, اتنا وقت بیویوں کو دیتے ہیں, اتنا وقت اپنی اولاد کے پاس, اتنا وقت اپنے صحابہ کے پاس گزارتے ہیں. تو وہ تینوں آپس میں کہنے لگے, چونکہ رسول اللہ تو معصوم ہیں, حضور کیا بولیے, تو حضور کو اتنی عبادت کی ضرورت نہیں, لیکن ہم معصوم نہیں ہیں, ہمیں بہت عبادت کی ضرورت ہے. تو ایک بولا, کہنے لگا میں اب ایسی عبادت کروں گا کہ زندگی بھر کبھی رات کو نہیں سوؤں گا, ساری رات عبادت میں گزارا کروں گا. دوسرا کہنے لگا کہ میں اس طرح کی عبادت کروں گا کہ میں ساری عمر نفلی روزے رکھوں گا, ساری عمر نفلی روزے رکھوں گا. تیسرا کہنے لگا, چونکہ بیوی بچے اللہ سے غافل کر دیتے ہیں, لہٰذا میں کبھی زندگی بھر شادی نہیں کروں گا, عورتوں سے دور رہوں گا. یہ بات وہ مسجد نبوی شریف میں آپس میں طے کر رہے ہیں اور آپس میں بات کر رہے ہیں. اتنے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے, حضور نے فرمایا تم ایسی ایسی باتیں کر رہے تھے, ہائے ہائے ہائے, میرے نبی کا علم دیکھو, سبحان. حضور نے فرمایا ایسی ایسی باتیں تم کر رہے تھے, جی یا رسول اللہ. حضور نے ارشاد فرمایا یاد رکھو, خدا سے سب سے بڑھ کر ڈرنے والا اور خدا کی سب سے بڑھ کر عبادت کرنے والا تم میں سے میں ہوں, تم میں سے میں سب سے بڑھ کر متقی ہوں تم میں سے, اور سب سے بڑھ کر تقویٰ والا ہوں, سب سے بڑھ کر خدا سے ڈرنے والا ہوں, سب سے بڑھ کر اللہ کی عبادت کرنے والا ہوں. اس کے باوجود میں رات کو عبادت بھی کرتا ہوں اور سوتا بھی ہوں, میں نفلی روزے بھی رکھتا ہوں اور چھوڑتا بھی ہوں, اور میں نے شادیاں بھی کر رکھی ہیں, میری زندگی تمہارے سامنے. تو فرمایا جس نے میری سنت کو چھوڑ دیا فلیس منا, وہ ہم میں سے نہیں ہے. تو دنیا بیوی بچوں مال دولت کو مطلقاً نہیں کہتے, بلکہ یاد رکھ لیں جو چیز اللہ سے دور کرے وہ کیا ہے, اور جو رشتہ اللہ سے دور کر دے وہ کیا ہے, اور جو رشتہ اللہ سے دور نہ کرے وہ دنیا نہیں ہے. اگر آپ کی بیٹیاں آپ کو نماز کے لیے اٹھاتی وہ دنیا نہیں ہے, اگر آپ کی اولاد آپ سے کہتی ابا جان آئے نماز پڑھیں یا اٹھے نماز پڑھیں مسجد جائیں تو وہ دنیا, اگر آپ کی بیوی آپ کو فجر کے لیے اٹھاتی تو وہ دنیا, اگر آپ کی بیوی آپ سے کہے کہ حرام نہیں کمانا ہم غربت میں جی لیں گے,
ہم بھوک کاٹ لیں گے, حرام نہیں کمانا تو وہ دنیا. میری بات سمجھا رہی یا نہیں آ رہی؟ دین رہبانیت کا درس نہیں دیتا. ہاں جو بیوی کہے حرام کماؤ چاہے حلال, مجھے یہ چاہیے, تو وہ دنیا ہے. وہ کیا ہے؟ دنیا. تو حضرت سیدنا عبد القادر الجیلانی رضی اللہ عنہ نے فرمایا, تقوی التقوی ہوا ضد حب الدنیا. تقوی دنیا کی محبت کی ضد ہے. جس دل میں تقوی ہوگا تو دنیا کی محبت نہیں ہوگی, اور جس دل میں دنیا کی محبت ہوگی تو فرمایا وہاں سے تقوی جاتا رہتا ہے, وہاں سے تقوی جاتا رہتا ہے. اور اسی طرح سیدنا عبد القادر الجیلانی رضی اللہ عنہ الحسنی والحسینی فرماتے, فرمایا اذا لم يكن تقوى فلست بكريم عند الله ولا عند عباده الصالحين. آپ فرماتے تقوی ہی وہ واحد چیز ہے جو تجھے اللہ کے نزدیک عزت دے سکتی ہے. اور فرمایا اگر تو اللہ کے نزدیک تقوی والا نہیں تو نہ خدا کے نزدیک تیری کوئی عزت ہے, نہ خدا کے نیک بندوں کے نزدیک تیری کوئی عزت ہے. یاد رکھ لیں, اللہ کے اولیاء کی نظر میں عزت دار ہونا یہ بھی بہت بڑا مقام ہے, یہ بھی بہت بڑا. دنیا داروں کی نظر میں نہیں, دنیا داروں کی نظر میں تو پیسے والا بہتر ہوتا ہے نا, عزت دار ہوتا ہے. اللہ کے نیک بندوں کی نظر میں نیک بن جانا یہ بھی انسان کی بخشش کا رستہ ہے کہ قیامت کے دن اللہ کے اولیاء جس جس کو پہچانتے ہوں گے. صحیح بخاری مسلم کے متفق علیہ روایت ہے کہ اللہ کے نیک بندے قیامت والے دن جس جس کو پہچانتے ہوں گے دوزخ سے نکال کر اپنے ساتھ جنت میں لے جائیں گے. تو ان کی نگاہ میں نیک ہو جانا یہ بھی بہت بڑی عبادت ہے. اور اسی طرح حضرت سیدنا عبد القادر الجیلانی نے فرمایا یا قوم توب من ترککم التقوی. فرمایا اے قوم تقوی کو چھوڑنے سے توبہ کر لو, تقوی کو چھوڑنے سے توبہ کر لو. التقوی دواء و ترکها داء. فرمایا تقوی ہر مرض کا علاج اور دوائی ہے, اور تقوی کو چھوڑ دینا ہر مرض کی دعوت اور ہر مرض کو اپنے پاس بلانا ہے اور بیماری ہے. فرمایا توبو فإن التوبة دواء والذنوب داء. فرمایا اے لوگو اللہ سے توبہ کر لو اور تقوی اختیار کر لو, چونکہ گناہ یہ مرض اور بیماری ہے, اور توبہ کر لینا اور تقوی اختیار کر لینا ہر مرض کا علاج اور شفا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں اپنی زندگیوں میں محتاط ہونے کی توفیق عطا فرمائے, حرام کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے, ہمیشہ فرائض اور واجبات کی پابندی کی توفیق عطا فرمائے. وما علی الا البلاغ المبین.